बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे वही दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने चीन का दौरा मुकम्मल किया, वतन वापस पहुँच गए। बहुत कामयाब दौरा था। ये तमाम आज़ाद तज्ज़ियाकार कह रहे हैं, जो इमरान खान साहब को सपोर्ट करते हैं वो तो कह ही रहे हैं, मुखालिफिन जो हैं उनके पास इस दौरे के बारे में बात करने के लिए जो चीज़ें हैं वो बड़ी फ़नी हैं, बहुत अजीब हैं, बाज़ तो छिछोरपन की हद तक अजीब हैं। ये तमाम चीज़ें मैं आपके सामने रखूँगा। पहले मुख्तसरन मैं आपको ये बता दूँ कि ये दौरा कैसा रहा, फिर उसके बाद इस दौरे से किस किस को दौरा पड़ा है। रोते हुए पाकिस्तान के सहाफ़ी, झूठ बोलते पाकिस्तान के सफ़े अव्वल के अखबार रोज़नामा जंग का कारनामा और गालीबाज सियासतदान क्या कर रहे हैं इमरान खान के इस दौरे के हवाले से, ये भी आपको बताऊंगा। और वीडियो के आखिर में बात करेंगे उस सियासतदान की जो नवाज शरीफ के पास पहुंचा है और एक बार फिर ताज़ा प्रोपेगेंडा शुरू किया गया है। सबसे पहले बात करें इमरान खान साहब का ये दौरा कैसा था। तो शी जिनपिंग चाइना के सदर और इमरान खान साहब की जो मुलाकात हुई, उस मुलाकात के बारे में शी जिनपिंग ने ये कहा, China is willing to join hands with Pakistan to build a closer China-Pakistan community with a shared future in the new era। जो पाकिस्तान से ताल्लुकात हैं उनको मज़ीद मजबूत और करीबी बनाना चाहते हैं ताकि हम एक मुश्तरका मुस्तकबिल के साथ नए दौर में दाखिल हों। The strategic relationship between China and Pakistan is of prominence in changing world। दुनिया बदल रही है और हमारा जो स्ट्रेटेजिक ताल्लुक है ये बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। She noted saying the countries will conduct more extensive and deepening strategic cooperation following the tradition of always bearing mutual assistance and cooperation। ये आगे बढ़ेगा, ये भी इनकी जानिब से कहा गया। इन्होंने मज़ीद क्या कहा है। She said that China will firmly support Pakistan to defend its national independence, sovereignty and dignity and fight terrorism। Meanwhile, China is willing to dock with Pakistan's development strategy, promote the deepening development of the CPEC, ensure the successful implementation of major projects, expand cooperation in the fields such as technology, agriculture, society and people's well-being। CPEC पर मुतमईन है, मजीद मेजर प्रोजेक्ट्स को आगे बढ़ाना चाहते हैं, पाकिस्तान की तरक्की में मुकम्मल ताउन करेंगे, दहशत गर्दी से लड़ने में पाकिस्तान का साथ देंगे और पाकिस्तान की सनती तरक्की में मदद करेंगे। ये शी जिनपिंग की जानिब से कहा गया है। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी साहब कहते हैं कि तफसीली मुलाकात हुई और अब तक इमरान खान साहब की जो चीनी सदर से मुलाकातें हुई हैं उनमें ये सबसे ज़्यादा तवील मुलाकात थी। इस मुलाकात के बाद हमारे यहाँ ये कहा गया कि ये मुलाकात ऑनलाइन थी। शी जिनपिंग की और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की मुलाकात हुई ही नहीं, यह हमारे यहाँ पाकिस्तान के सबसे बड़े अखबार रोज़नामा जंग ने कह दिया। रोज़नामा जंग ने खबर लगाई, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान चीन के 4 रोज़ा दौरे के बाद इतवार की सपहर वतन वापस पहुंच गए। तैयारी से उतरते हुए तस्वीर है और लिखा हुआ, इतवार की सुबह बीजिंग से इस्लामाबाद के लिए रवानगी से कबल इमरान खान ने वफ्द के हमरा सदर शी जिनपिंग से ऑनलाइन मुलाकात की। यह रोज़नामा जंग की खबर है। अब इस ऑनलाइन मुलाकात के बाद जो वीडियो मैं आपको दिखा रहा हूं, यह वीडियो है मुलाकात की, चीनी सदर और इमरान खान साहब की मुलाकात की, वफूद की सतह पर मुलाकात। ये जो बीजिंग का ग्रेट हॉल ऑफ पीपल है इसमें यह मुलाकात और तवील मुलाकात, ये मुलाकात हुई। और इस मुलाकात के बाद मुश्तरका एलामिये में से मैंने ग्लोबल टाइम्स से चीज़ें पढ़कर आपके सामने रखी हैं। तो रोज़नामा जंग पाकिस्तान का सबसे बड़ा उर्दू अखबार इस हवाले से झूठ बोल रहा है। क्यों झूठ बोल रहा है मैं आपके सामने ये भी रखूंगा। अदनान आदिल साहब हमारे उस्तादों में शामिल हैं। जो लोग न्यूज़ रूम्स में काम करते हैं टेलीविजन चैनल्स पर, उनके लिए लिटरेचर के क्या है न्यूज़ रूम में काम करना, वो किताबी शक्ल में अदनान आदिल साहब का शाये हो चुका है। अदनान आदिल साहब ने लिखा, पटवारी मीडिया ग्रुप इमरान खान के दौरे चीन के खिलाफ जो जहरीली मुहिम चला रहा है उससे जाहिर होता है कि इस दौरे से पटवारियों को बहुत ज्यादा तकलीफ पहुंची है। हालांकि इस दौरे से पूरे पाकिस्तान को फायदा हुआ है। अब ये पाकिस्तान के एक बड़े जर्नलिस्ट का बयान है। सलीम खान साफी साहब इसी रोजनामा जंग के लिए कॉलम लिखते हैं। उन्होंने लिखा, चाइना की सरकारी न्यूज एजेंसी की तरफ से मुख्तलिफ ममालिक के वफूद के साथ
صدر شی کی ملاقاتوں کی تصاویر جاری کی گئی ہیں، جبکہ عمران خان کے ساتھ چینی وزیر اعظم کی ملاقات کی تصویر جاری کی گئی ہے۔ صدر شی کے ساتھ ملاقات کی صرف مختصر خبر دی گئی ہے، لیکن ملاقات کی تصویر ابھی تک جاری نہیں ہوئی۔ اس کے بعد سلیم خان صافی صاحب نے تصاویر لگائی ہیں، اور عمران خان صاحب کی جو ملاقات کی تصویر اور ویڈیو ہے یہ سلیم خان صافی صاحب کو نہیں ملی، ظاہر ہے کہ نہیں ملی۔ عمار مسعود صاحب، میں ان کو بڑا بھیا کہتا ہوں، بڑے اچھے تعلقات ہیں میرے ان سے، انہوں نے کسی کے ٹویٹ کو ری ٹویٹ کیا اور لکھا جائے نا کہ صدر شی جن پنگ سے بہت زبردست ملاقات ہوئی، تصویریں بھی بنی تھیں، چینگ شی نے تصویریں واٹس ایپ بھی کی تھیں، مگر ساتھ لکھا تھا دیکھ کر ڈیلیٹ کر دینا، میری فیملی بہت سخت ہے، میں نے دیکھ کر ڈیلیٹ کر دی ہیں، بریکٹ میں عمران خان۔ میں نے آپ سے کہا تھا کچھ چیزیں اتنی عجیب ہیں کہ آپ ان پر صرف افسوس کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد عمر چیمہ صاحب، یہ بھی اسی روزنامہ جنگ سے، دا نیوز سے اور جیو گروپ سے وابستہ ہیں۔ انہوں نے ایک ٹویٹ کو ری ٹویٹ کیا، اس میں کہا گیا تھا سرکاری ٹیلی ویژن پی ٹی وی نے 2019 میں ہوئے دورہ چین کی تصویر ٹویٹ کر دی۔ فواد چودھری صاحب، تازہ تصویر نہیں مل رہی، اور عمران خان صاحب کے اس دورے کے حوالے سے تصاویر کچھ دیر سے آئیں، تو جو تصاویر انہوں نے شیئر کی وہ انہوں نے لگا دی ہیں، اور یہ ایک بڑی تعداد میں لوگ ہیں جو لیجیان زاؤ سے، جو پاکستان میں سفیر بھی رہ چکے ہیں، ان سے اور دیگر چینی عہدیداروں سے باقاعدہ ٹویٹر پہ ٹیگ کر کے پوچھ رہے تھے تصویریں کہاں ہیں، تصویریں کہاں ہیں، تصویریں کیوں نہیں آ رہی۔ ایسا لگ رہا تھا ان تصویروں کا فواد چودھری کو انتظار نہیں ہے، ان تصویروں کا حکومت پاکستان کو انتظار نہیں ہے، ان تصویروں کا انتظار خود عمران خان صاحب کی جماعت کے لوگوں کو نہیں ہے، ان تصویروں کا انتظار جو ہے وہ سب سے زیادہ ان لوگوں کو ہے، اور یہ تمام لوگ وہ ہیں جو شروع ہو گئے کہ عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہی نہیں، اور یہ ملاقات جو تھی وہ آن لائن تھی۔ پرویز رشید صاحب کے بارے میں آپ کو بتاؤں، پرویز رشید صاحب نے جو ہے عمران خان صاحب کی اس دورے کے حوالے سے جو ٹرولز ہوتے ہیں، پارٹیوں کو سپورٹ کرنے والے ایسے لوگ جو عجیب و غریب تصاویر بناتے ہیں سیاستدانوں کی، یہ تصاویر نون لیگ کے لوگوں کی بھی بنتی ہیں، اور یہ تصاویر پی ٹی آئی کے لوگوں کی بھی بنتی ہیں، پیپلز پارٹی کے لوگوں کی بھی بنتی ہیں، خاص طور پہ بلاول کی بہت بنتی ہیں، وہ تصاویر بھی سوشل میڈیا پر شیئر کر دی۔ میں نے خود کہا پرویز رشید صاحب کو ایک وقت تک انٹلیکچوئل قرار دیا جاتا تھا، دانشور قرار دیا جاتا تھا، انہوں نے تو مطلب خیراتی قسم کے الفاظ بھی استعمال کرنا شروع کر دیے، اور اس طرح کی تصاویر شیئر کی عمران خان صاحب کی بنائی گئی ڈاکٹرڈ تصاویر، کہ لگ رہا تھا کہ ہم پرویز رشید صاحب کا ٹویٹر نہیں دیکھ رہے، ہم کسی میٹرک پاس جاہل قسم کے انسان کا ٹویٹر دیکھ رہے ہیں، جسے کوئی تمیز، کوئی لحاظ نہیں ہے کہ وہ کس فورم پہ کس کے بارے میں کیا بات کر رہا ہے، اس کا اپنا کوئی سٹیچر ہے یا نہیں۔ یہ بڑا حیران کن تھا۔ اس کے بعد آخر میں وزیر اعظم عمران خان صاحب کے دورے چین کے حوالے سے مزید چیزیں ہمارے سامنے آئیں گی، اس کے نتائج آئیں گے، بڑے بڑے ایم او یوز سائن ہوئے ہیں، اور عمران خان صاحب کے اس دورے سے پاکستان کو اربوں ڈالر کا فائدہ ہوگا، یہ آنے والے دنوں میں ڈیفینیٹلی ہم دیکھیں گے، کیونکہ انہوں نے وہاں بڑی بڑی کمپنیز کے لوگوں سے جو ملاقاتیں کی ہیں اور ان کو دوروں کی دعوت دی ہے، اس کا فروٹفل ہونا آپ کو کچھ دنوں میں نظر آئے گا۔ میں آپ کو مزید بتاؤں، ایاز صادق صاحب ایک بار پھر لندن پہنچ گئے۔ ایاز صادق صاحب لندن پہنچے اور لندن میں انہوں نے کچھ صحافیوں سے ملاقاتیں کی ہیں، اور کہا ہے کہ وہ میاں نواز شریف کو بتانے کے لیے نام لائے ہیں، 22 نام ان لوگوں کے جو پاکستان تحریک انصاف میں ہیں اور چاہتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کا حصہ بن جائیں، اور مسلم لیگ نون انہیں یہ گارنٹی دے دے کہ اگلے انتخابات میں نون لیگ کا ٹکٹ ملے گا، کیونکہ ایسے لوگوں کو یقین ہے کہ جیت نون لیگ کی ہوگی اور وہ دوبارہ اسمبلیوں میں جا سکیں گے۔ یہ جو نام ہیں یہ مسلم لیگ نون ایک عرصے سے کہہ رہی ہے، شاہد خاقان عباسی، سردار ایاز صادق، احسن اقبال اور دیگر لوگ، ان لوگوں کے بارے میں ان لوگوں کا جو یقین ہے وہ سب سے زیادہ نظر آئے گا آپ کو، لیکن اس پر عمل درآمد آپ کو زیرو نظر آئے گا۔ خود وہ میڈیا گروپس جو ان کو سپورٹ کرتے ہیں وہ کہہ رہے ہیں اگر آپ کے ساتھ ہیں ایسے لوگ تو گرا دیں عمران خان کی حکومت، اور یہ حکومت جو آپ کے مطابق پاکستان کو دلدل میں دھکیل چکی ہے، اس حکومت کو گھر بھیج دیں، لیکن ایسا ان سے اب تک ہوا نہیں ہے۔ سردار ایاز صادق صاحب نے کہا تھا وہ جائیں گے، میاں نواز شریف کو لے کر آئیں گے، لیکن ایسا لگتا ہے کہ اب یہ ہو نہیں سکتا، اور سردار ایاز صادق صاحب واپس آئیں گے اور بتائیں گے کہ قائد محترم اپنا علاج کروائیں گے، اور اس کے بعد پھر جلد پاکستان میں ہوں گے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویڈیو۔